بسم اللہ الحمد الحمدللہ رب العلمین وبیہ نستعین و صلی اللہ وسلم على سید الانبیاء والمرسلین و علیہ و اسحابی اجمعین و تبعہم اَحمب احسان الم الدین بعد سلسل تفسیر کی یہ میں نشست ہے اور اس نشست میں ہم یہ بتلانا چاہتے ہیں کہ قرآن مجید کا جو نزول ہوا ہے اس نزول کا جو تعلق ہے بالخصوص قرآن مجید کی ابتدائی پانچ آیتوں کو لے کر علماء نے قدیم زمانے میں بھی اور جدید اس دور کے علماء جو ہیں انہوں نے تو بہت مفصل لکھا اس باب میں لیکن قدیم علماء نے بھی اس باب میں بہت کچھ لکھا ہے وہ یہ ہے کہ قرآن مجید جو نازل ہوتا رہا ہے اس کو رکھ کر کے کئی علوم سامنے آئے عمومی طور پر آپ نے بھی ہم نے بھی سنا ہے اور بچپن میں سے تو ہم لوگ بہت سنتے رہے کہ کچھ لوگ کہتے ہیں نہیں کہ جو قرآن مجید کو سمجھنے کے لیے اتنے علوم کی ضرورت ہے اتنے علوم کی ضرورت ہے یہ یقیناً یہ بات غلط نہیں ہے بات سچ ہے کئی علوم ہیں اور ان علوم میں سے جتنے علوم پہ جتنی پکڑ ہوتی جائے گی جتنا درک ہوگا اور اللہ کے توفیق سے اسے جتنی چیزیں سمجھ میں آئیں گی تو اللہ سبحانہ تعالیٰ کا کلام اسے اسی قدر سمجھ میں آئے گا اور اسی قدر وہ محضوظ ہوگا لیکن یہ بھی مطلب نہیں ہے کہ ان علوم کو جاننا ہے تبھی قرآن مجید کو سمجھنا ہے تبھی قرآن مجید سمجھ میں آئے گا ایسی بات نہیں ہے قرآن مجید میں توحید سے متعلق شرک سے متعلق حلال حرام سے متعلق سچ اور جھوٹ سے متعلق آخرت سے متعلق انبیاء علیہ السلام کے صدق سے متعلق موجزات سے متعلق غیبیات سے متعلق جو باتیں ہیں سیدھی سادھی ہیں اور بلکہ عام مسلمان چھوڑ کے غیر مسلم سمجھ کر کے اسلام قبول کر لیتا ہے لیکن قرآن مجید کے اندر کے جو معانی ہیں ان کے لیے ان علوم کی ضرورت ہے کیا یقیناً ہے اس پہ کوئی دو رائے نہیں تو دو باتوں کو لے کے چلیں گے تو پھر بات سمجھ میں آئے گی کئی لوگ قرآن پڑھتے ہی نہیں ہیں کہ بھائی اتنے علوم کی ضرورت ہے اور لوگ بولتے ہیں کہ جو ہے اتنے علوم پڑھیں تب جا کے قرآن پڑھو یہ بھی غلط ہے اس کی وجہ سے قرآن چھوڑ دینا وہ غلط ہے لیکن قرآن مجید کی جو معلومات ہیں جو گہرائی ہیں ان کے لیے ان علوم کے بغیر سمجھ لے سکتے ہیں کیا قطعان ہرگز نہیں سمجھ سکتے ان کے لیے تو ان علوم کی ضرورت ہے اب دیکھیں اہل علم نے چونکہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے علم کا تفاوت رکھا ہے اونچ نیچ رکھی ہے جن علماء نے اس کے لیے زیادہ محنت کی زیادہ وقت لگایا اللہ کی توفیق سے انہوں نے وہ اسی قدر قرآن کی معلومات سے مالا مال ہوئے قرآن مجید سے متعلق جو معلومات کی بھی بات بتلا رہا ہوں میں آپ کو ایک چیز یہ جاننا بہت اہم ہوتا ہے جس سے قرآن مجید اچھے انداز میں سمجھ میں آئے گا دھیرے دھیرے کوشش کریں معلوم معلومات لیں اہل علم سے ان میں سے ایک علم یہ بھی ہے کہ یہ جانیں کہ قرآن مجید کی کا کون سا حصہ ہے کون سے آیات ہیں جو اللہ کے رسول پر سب سے پہلے نازل ہوئیں صلی اللہ علیہ وسلم اور قرآن مجید کا کون سا حصہ ہے جو سب سے آخر میں نازل ہو اللہ کے رسول پر صلی اللہ علیہ وسلم اس کے بعد پھر کچھ حصہ نازل ہی نہیں ہوا یہ جاننے سے بہت ساری چیزیں سامنے آتی ہیں قرآن مجید سمجھ میں آسانی ہوتی ہے اللہ کے رسول کو سیرت کو پڑھنے میں سمجھ میں آسانی آتی آسانی ہوتی ہے اللہ کے رسول علی صدۃ السلام پر سب سے پہلے کیا نازل ہوا سب سے آخر میں کیا نازل ہوا اس سلسلے میں اہل علم نے بہت مفصل لکھا ہے بلکہ اتنا ہی نہیں قرآن مجید کو اگر ایک موضوع کو اگر آپ اختیار کر لیتے ہیں یعنی اگر بات کرتے ہیں ہم جہاد کے اور کتال کی ایک موضوع کے تحت سب سے پہلے کون سے آیت نازل ہوئی اس موضوع سے متعلق اسی ایک موضوع سے متعلق سب سے آخر میں کون سے آیت نازل ہوئی یعنی ما, انز... ما آخر و آیت عن ان ضلت فل قطال سے متعلق جہاد سے متعلق یہ آیت کریمہ سب سے آخر میں نازل ہوئی اور یہ آیت کریمہ سب سے پہلے شراب سے متعلق بات کرتے ہیں تو سب سے پہلے اس موضوع سے متعلق یہ آیت نازل ہوئی اس موضوع سے متعلق سب سے آخر میں یہ آیت نازل ہوئی ویسے ہی ایسے مختلف موضوعات ہیں انفاق سے متعلق سب سے پہلے یہ آیت نازل ہوئی اور سب سے آخر میں یہ نازل ہوئی متومات کھانے پینے کی اشیاء مشروبات پینے کی اشیاء اس موضوع سے متعلق سب سے پہلے یہ آیت کریم نازل ہوئی اور سب سے آخر میں یہ آیت کریمہ نازل ہوئی یہ ایک ایسی چیزیں ہیں جس کو اگر سمجھ لیتے ہیں تو قرآن مجید کا ایک اچھا خاصا حصہ سمجھنے میں بہت مدد ملتی ہے اللہ کے رسول علیہ السلام پر جو سب سے پہلے جو آیت کریم نازل ہوئی متفقہ طور پر وہ صورت العلق کی ابتدائی پانچ آیتیں ہیں حالانکہ ایک حدیث آتی ہے صحیح بخاری کی اسی زمن میں جس میں یہ بات آتی ہے کہ جو ہے حادث و جابد جس کا ہم نے پہلے دراسہ کر چکے ہیں اس کی دہرانے کے ضرورت نہیں ہے لیکن بس ایک بات پیش کر دے رہا ہوں انہوں نے کہا کہ سب سے پہلے آیت کریمہ جو نازل ہوئے اللہ کے رسول پر صلی اللہ علیہ وسلم وہ سروت المدثر کی ابتدائی پانچ آئے ہیں حالانکہ آپ کی بات غیر درست ہے ایسا نہیں ہے لیکن آپ کے بات درست ہے لیکن ایک خاص معنی میں یعنی سب سے پہلے اللہ کے رسول علیہ السلام پر صورت العلق کی ابتدائی پانچ آیتیں نازل ہوئیں پھر ایک فترہ تھا وہی کا سلسلہ منقطع ہو گیا تھا جب پھر دوبارہ اثر نو وحی نازل ہوئی تو یہ آیتیں نازل ہوئی یہ معنی ہے اس کا اس موضوع سے متعلق حافظ القیم رحمہ اللہ کے زاد المہاد میں بہت اچھی بحث ہے مفصل بحث ہے دلچسپ بحث ہے آپ نے تحلیل کی ساری معلومات کو لے کر کے آپ پڑھے گا بہت عمدہ معلومات ہے آپ دیکھیے اہل علم نے کیسے کیسے دراصہ کیا قرآن مجید کو سمجھنے کے لیے یہ ایک دلچسپیاں نہیں ہیں صرف ایک مشغلہ نہیں ہے یعنی میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ ایک تفریح نہیں ہے یعنی ایک قلبی تفریح بس ایک تلزز ایک مزے لینا بس ایک ایسی ہی کچھ چیزیں نکال رہے ہیں ایسا نہیں یہ سب ایسی چیزیں ہیں جو میں بتانا جا رہا ہوں آپ کو قرآن مجید کو ایک اچھے طالب علم کے لیے سمجھنے میں بہت معاون ثابت ہوتی ہے مثال کے طور پر آپ دیکھو حافظ بن القیم حافظ ضلع الدین رسی رحمۃ اللہ مصری عالم دین دسویں صدی ہجری کے آغاز میں آپ کا انتقال ہوا نو سو گیارہ ہجری کو سینکڑوں کتابوں کے مصنف ہیں چھوٹی موٹی مطلب کئی کتابوں کو اللہ نے آپ کی قبولیت عطا فرمائی اور بڑے اچھے عالم دین ہیں الحمد للہ کچھ چیزوں کو لے کر چھوڑ کر کے حافظ جلال الدین اسیوتی رحمہ اللہ ان کی کتاب علی خان فی علوم قرآن قرآن مجید کی علوم سے متعلق یعنی بہر بحر ایک سمندر ہے عظیم کتاب ہے اللہ اکبر اس میں کئی انواع ہیں ایک ایک قسم کو لے کے پڑھتے ہیں تو آپ نے عجیب و غریب معلومات پیش کی ہیں آپ نے زندگی لگائی ہے اللہ کی کتاب کو سمجھنے کے لیے سمجھانے کے لیے اور جو اقسام آپ نے بیان کی ہیں اس کے لیے احادث پہ کتنی گہری نظر ہونا وہ بھی آپ کو معلوم ہونا چاہیے آپ نے قرآن مجید اس, اس کتاب کی جو پہلی قسم ہے کہا کہ مکی صورت کون سی مکی س, مدنی صورت کون سی اس کو آپ نے بیان کیا ظاہر بات ہے احادث پر علم احادث کا علم چاہیے اس کے لیے پھر کون کون سی مکی صورتیں ہیں اور ان میں کچھ مدنی آیت بھی ہیں کیا وہ حدیثوں کے حوالوں سے آپ نے بیان کیا ہے پھر دوسری قسم آپ نے بیان کی کہ کون سی آیتیں سفر میں نازل ہوئی کون سی آیتیں حضر میں نازل ہوئیں اللہ اکبر کتنا حدیث پہ گہری نظر رکھی ہوگی آپ نے آپ نے کہا کہ اکثر و بیشتر آیتیں قرآن مجید کی وہ ہیں جو حضر ہی میں نازل ہوئی جب آپ مدینے میں تھے یا جب آپ مکے میں تھے لیکن دوران سفر میں جو آیتیں نازل ہوئی کہا کہ اس کے لیے تتوع کرنا پڑا اس کے لیے ڈھونڈنا پڑا اور وہ احادث لے کر کے آیا ایک قسم ہے آپ نے صرف اس لیے آپ نے اس کو الگ سے قائم کیا کہ کون سی آیتیں رات میں اور کون سی دن میں اللہ اکبر یعنی کتنی آیتیں انہوں نے کہا کہ اکثر آیتیں تو دن ہی میں نازل ہوئی لیکن رات میں کون سی اس کے لئے کہا اس کے لیے ڈھونڈنا پڑا وہ آیتیں انہوں نے پیش کی احادث کے حوالے سے کون سی آیتیں مستقل ایک فصل ایک ایک اس پر انہوں نے قائم کی کہ کون سے آئے تھے موسم گرما میں اور کون سے آئے تھے موسم سرما میں حتیٰ کہ معروف آیت القلالہ جسے کہتے ہیں صورت النساء کی جو سب سے آخری آیت کریمہ ہے اللہ کے رسول علیہ السلام نے عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ سے کہا تھا جب وہ اس مسئلے سے متعلق دریافت کرنے آئے میں تفصیل میں نہیں جانا چاہتا ہوں کہا کہ بھائی وہی تو آیت ہے جو آیت السیف ہے ابن کثیر رحمہ اللہ تفسیر ابن کثیر میں کہتے ہیں کہ اللہ کے رسول کی مراد یہ ہے صلی اللہ علیہ وسلم کے وہ جو موسم گرما میں نازل ہوئی تھی سرِ توبہ کا آخری حصہ جو تبوک سے متعلق ہے وہ موسم گرما میں نازل ہوا تھا سعت العسرہ تو اس کو الگ انہوں نے بیان کیا موسم گرما میں کون سا موسم سر سرما میں سردی کے موسم میں کون سے آیا تھیں واقعت الفق جو ہوا تھا صحیح بخاری کے حدیث ہے ملومن عائشہ کہتی ہیں رضی اللہ عنہ جو دس آیا ایک ساتھ نازل ہوئی تھیں وہ وہ سخت سردی کا موسم تھا اس وقت آیاتیں نازل ہوئی تھی اس طرح کو انہوں نے رکھ کر کے جو وہ جمع کی حتیٰ کہ آپ نے یہ بھی جمع کیا کہ اللہ کے رسول علیہ السلام والسلام جب جب آپ بیداری کے حالت میں تھیں کون سے آیتیں نازل ہوئی نیند کے حالت میں کون سے آیتیں نازل ہوئی لیکن ایک تنبیح ایک تمبی کہ آپ علیہ السلام والسلام پر جو وہی نازل ہوئی ہے دونوں اعتبار سے بیداری کے حالت میں بھی نیند کے حالت میں بھی کیونکہ انبیاء کے خواب وہی ہوتے ہیں لیکن لیکن قرآن مجید کی اگر بات کرتے ہیں تو کل کا کل قرآن مجید بیداری کی حالت ہی میں نازل ہوا ہے نیند کی حالت میں نہیں یہ نوٹ کرنے کی بات ہے لیکن یہاں حافظ زلال الدین سیوتی کو مقصود یہ ہے رحمۃ اللہ کہ آپ علیہ السلام پر کبھی غنودگی تاریخ ہوتی جیسے صورت القوسر کا معاملہ ہے یا صورت القوسر کو پہلے اللہ کے رسول علیہ السلام کو خواب میں بتایا گیا کہ آپ کو قوسر دیا جانے والا ہے پھر بیداری کی حالت میں وہ صورت پڑھ کر کے آپ نے سنائی تو اس طرح کی چیزیں اور بھی جو ہے مطلب دلچسپ چیزیں ہیں آپ پڑھ کر کے دیکھے گا اب مراجعہ کیجئے اس کا یعنی اس حد تک آپ نے تفصیلی کام کیا ہے قرآن مجید کی کون سی آیتیں کب موسم سرما میں موسم گرما میں بلکہ یہاں تک بھی آپ نے ایک آخری فصل قائم کی کہ کون سی آیتیں زمین میں کون سے آیتیں آسمان میں کیونکہ سروت الباقہ آخری کے دو آیتیں آپ کو جو ہے پر دی گئی آپ کو اس حد تک بھی آپ نے دراسہ کیا ایک, ایک مطلب تنوع اس سے بات سمجھ میں آتی ہے اس سے دراسہ کرنا آسان ہو جاتا ہے اب ان سب چیزوں کو رکھ کر کے آپ سوچئے کہ صورت العلق کے جو ابتدائی پانچ آیتیں ہیں وہ کس اعتبار سے نازل ہوئیں آپ دیکھو صورت العلق کے جو ابتدائی پانچ آیتیں ہیں وہ رات میں نازل ہوئی تھی اللہ رب العالم نے قرآن مجید میں فرمایا انفیلۃ القدر رات میں نازل ہوئی تھی اور مہینہ تھا رمضان کا شہر رمضان رماوان انزل انضلفی القرآن اس کی خبر ملتی ہے ہم کو بلکہ وہ, وہ وہ پیر کا دن تھا اس کی بھی ہمیں خبر ملتی ہے صحیح مسلم کے حدیث ہے ابو قطادہ الصارِ رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ آپ علیہ السلام سے پیر کے روزے کی مناسبت پوچھی گئی تو آپ نے کہا کہ فی فی یوم یوم فی وہ دن ہے جس دن میری ولادت ہوئی وہ فی انزل علی اور اسی دن مجھ پر وہی نازل ہوئی نہیں سب سے پہلے وہ نہ صرف پیر ہی کو پورا قرآن نازل ہوا کیا نہیں یعنی مطلب یہ ہوا کہ آغاز پیر کے دن ہوا تھا یہ مقصود ہے اللہ کے رسول علیہ السلام پر یہ جو ابتدائی پانچ آئے ہیں پہاڑ پر نازل ہوئی جیسے کہ علی بن ابی طالب کہتے ہیں رضی اللہ عنہ کہ میں جانتا ہوں کہ پہاڑ پر کون سی نازل ہوئی تھی یہ پہاڑ پر نازل ہوئی تھی سرۃ العال کی ابتدائی پانچ آیتیں صحیح بخاری کے جو آغاز میں جو حدیث ہے عمر عائشہ رضی اللہ عنہ اس کی راوی ہیں دیکھیں کتنی یہ سب باتیں جو ہیں سمجھنے میں ایک پانچ آیتوں کہ میں بات نہیں کر رہا ہوں قرآن مجید کو آپ جہاں سے بھی پڑھتے ہیں ذرا گہرائی سے اس چیزوں کو لے کے پڑھتے ہیں تو کچھ اور چیزیں بھی ہمیں سمجھنے میں آسانی ہوتی ہے قرآن مجید کے نزول سے متعلق ایک بات یہ بھی آپ کے پیش نظر رہے کہ قرآن مجید کا جو نزول ہوا ہے وہ دو اعتبار سے ہوا ہے پچھلی جو آسمانی کتابیں ہیں چاہے وہ آپ تورات لے لیں چاہے آپ انجیل لے لیں زبور لے لیں دیگر کتابیں لے لیں آسمانی کتابیں وہ اللہ رب العالمین کی طرف سے یعنی لوح محفوظ سے براہ راست انبیاء کو دے دی گئیں براہ راست ایک ہی واسطے سے قرآن مجید کا معاملہ ایسا نہیں ہے قرآن مجید کا معاملہ ایسا ہے کہ اس کے نزول میں دو دو قسمیں ہیں ایک اس کا نزول وہ ہے جو لوہ محفوظ سے آسمان دنیا پر بیت العزہ میں جو ہے مطلب رکھا گیا یہی مراد ہے جو اللہ رب العالمین نے فرمایا شہر رمضان اللذی انزل فیه القرآن اِنَّا أَنزَلْنَاهُ فِي لَيْلَةِ مُبَارَكَةٍ اِنَّا كُنَّا مُنزِرِينَ سورة الدخان کی تیسری آیت کریمہ ہے اِنَّا أَنزَلْنَاهُ فِي لَيْلَةِ الْقَدْرِ اس سے یہی مراد ہے کہ بیت العزہ میں اس کا دوسرا نزول اللہ کے رسول علیہ السلام پر تیویس سال کی مدت میں وقفے وقفے سے ضرورت کے بخدر نازل ہوتا رہا تورات اور انجیل ایسے نہیں کہ موسیٰ علیہ السلام کو حضب ضرورت تورات کا کچھ کچھ حصہ کر کے دے دیا گیا تھا ایسا نہیں انجیل کا معاملہ بھی ایسا نہیں زبور کا معاملہ بھی ایسا نہیں لیکن قرآن کا معاملہ ایسا ہی ہے قرآن مجید دو طرح سے نازل ہوا ایک تو وہ جو ایک ساتھ بیت العزہ میں دوسرا وہ جو تیویس سال کی مدت میں کچھ کچھ کر کے صرۃ الاصرا کے اواخر میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا وہ قرآن فرق نہ نزلہ ہو تنزیلہ کہ ہم نے قرآن کو کچھ کچھ حصہ کر کے نازل کیا تاکہ آپ کچھ کچھ حصہ کر کے ہی لوگوں کو پڑھائیں کچھ کچھ حصہ کر کے ہی لوگوں کو سمجھائیں کچھ کچھ حصہ کر کے ہی دیں ایک روانی کے ساتھ ایک ایک لمبی رفتار کے ساتھ نہ لے جائیں بلکہ کچھ کچھ حصہ ہی سمجھائیں کچھ کچھ حصہ ہی پڑھائیں اسی بنیاد پر ہم نے کچھ کچھ حصہ کر کے نازل کیا یہ بات کفار کو بھی معلوم تھی کہ قرآن مجید دیگر آسمانی کتابوں کے مقابل کچھ کچھ حصہ کر کے نازل ہوا ہے اللہ تعالیٰ نے صورت الفرقان میں بیان فرمایا وقال اللہ لولا نزل هذا القرآن علا عَلَى جملہ تنوع طبیف عادق براۃۃ اللہ ترتیلہ کہا کہ دیگر آسمانی کی کتابوں کی طرح یہ بھی ایسی نازل ہو گیا ہوتا تو کتنا اچھا ہوتا ایسی کیا اس میں امتیازی بات ہے تو اللہ تعالیٰ نے ان امتیازی خصوصیات میں سے ایک فائدہ وہاں پر بتلایا کزال کلین الصب طبیف و ادک ورحت اللہ <coughs> آگے گفتگو کریں گے انشاءاللہ کہ جو ہے اس میں کیا حکمتیں اللہ رب العالمین نے رکھی ہیں یہاں مجھے آپ کو کہنا یہ ہے کہ قرآن مجید سے متعلق یہ دو طرح کا نزول کا معاملہ اللہ رب العالمین نے رکھا ہے تو یہ یہ معاملہ صرف قرآن کے ساتھ ہے کہ دھیرے دھیرے کر کے ہم کو بھی اسی کے بقدر لینا چاہیے اسی کے بقدر پڑھنے کی کوشش کرنا چاہیے ایسے نہیں کہ ایک رفتار کے ساتھ ہم پورا پڑھ لیں آپ دیکھو اللہ کے رسول علیہ السلام کے جو صحابہ ہیں ان کا مزاج ایسا تھا کہ قرآن مجید کی وہ کچھ آیاتوں کو لیتے ان کو پڑھتے ان کے معنی مفاہم کو لیتے پھر آگے بڑھتے وہ ایک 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 لمبی رفتار کے ساتھ جیسے ہم اس دور میں پاتے ہیں اصل میں کیا ہے کہ ہم نے شاید لوگوں کا ایسا مزاج بنا دیا ہے ہم نے اور لوگ بھی اسی کو اسی مزاج میں شاید ڈھل چکے ہیں ہم محنت کر کے اس طرح کے مزاج بنائیں گے تو ایسے افراد ملتے جائیں گے ہم ان کو دھیرے دھیرے کر کے سمجھائیں گے انشاءاللہ تو یہ بہت اہم چیز ہے اللہ سبحانہ و تعالی نے جو ابتدائی پانچ آیتیں نازل کی ہیں آپ غور کر کے دیکھیے کہ حافظ جلال الدین السیوطی رحمہ اللہ ان کی جو کتاب ہے الاتقان فی علوم القرآن اس کی جو تیسویں جو قسم ہے غالباً دیکھ لیگے لکھ لیجیے گا آپ اس میں انہوں نے یہ بات لکھی ہے کہ قرآن مجید سے متعلق جو احادیث مبارکہ ہیں ان پورے احادیث کا جب ہم استقرا کرتے ہیں ان کے الفاظ ہیں اللزی اسطقریہ مین الحادیتی صحیح وغیرہ کہ پورے احادیث کا جب ہم دراسہ کرتے ہیں کل احادیث کو سامنے رکھتے ہیں استقرا کرتے ہیں اور جو ہے تو ہم کو یہی بات سمجھ میں آتی ہے کہ قرآن مجید اللہ کے رسول پر صلی اللہ علیہ وسلم حسب ضرورت کبھی پانچ آیتیں یا کبھی دس آیتیں نازل ہوا کرتی تھی کبھی زیادہ کبھی کم لیکن بزبط ہر ایک نزول سے متعلق یہ بات نہیں مل سکتی ہے کہ ہر نزول کے وقت میں کتنے آیتیں نازل ہوئی لیکن عمومی طور پر غالباً اکثریت اغلبیت یہی ہے کہ پانچ دس اس طرح کے آیتیں نازل ہوتی تھی کبھی کبھی چھوٹی چھوٹی صورتیں نازل ہوا کرتی تھی بڑی صورتوں کے کچھ کچھ حصے نازل ہوتے تھے صورت الانعام بڑی صورت ہے وہ ایک ساتھ نازل ہوئی تھی دیگر صورتوں سے متعلق ایسی بات نہیں ہے اب غور طلب بات یہ ہے کہ یہ جو ابتدائی پانچ آیتیں نازل ہوئی ہیں اس میں حکمت کیا ہے اس میں حکمت یہی ہے کہ ہم کچھ کچھ حصہ کر کے ہی سمجھیں ابو بکر الباح رحمہ اللہ پانچویں صدی حیدری کے بہت بڑے عالمی دین ہیں کئی کتابوں کے مصنف ابقری شخصیت ہیں بلکہ پانچو صدی حجری کی ممتاز گنی چنی شخصیتوں میں سے ایک مانے جاتے ہیں مشرق میں سے ابو بکر البیحقی رحمہ اللہ کئی کتابوں کے مصنف ان میں سے ان کی کتاب ہے الجام عل شعاب المان اس میں مستقل ایک باپ قائم کیا ہے بلکہ الگ سے ایک کتاب قائم کی انہوں نے ابو, ابو تعظیم القرآن اس میں قرآن مجید کے تعلیم اور تعلم کا الگ سے ایک باپ قائم کیا اور اس کے بالکل آواخر میں ابو العالیہ تابعی ہیں رحمہ اللہ رفع ابن مہران نام ہے ان کا ایک سو پندرہ حجیسن وفات ہے ان کے حوالے سے لکھتے ہیں کہ انہوں نے کہا کہ تعلم القرآن خمسن خمسن یعنی تعلم القرآن خمس آیاتن قرآن وجید کی پانچ پانچ آیاتیں لے کر کے سیکھا کرو اس لیے کہ فعین نبی صلی اللہ علیہ وسلم کیا نیا من جبرائیل خمسن خمسن اس لیے کہ اللہ کے رسول علیہ صد وسلم تھی جبرائیل سے پانچ پانچ آیتیں ہی لے کر کے پڑھا کرتی تھی تو تم بھی پانچ پانچ آیتیں لے کر کے سیکھا کرو ایک تو یہ روایت مرسل ہے ابو العالیہ رحمہ اللہ تابعی ہیں انہوں نے نبی کے حوالے سے براہ راست بات کی ہے دوسری چیز اس روایت میں ایک راوی ہے احمد ابن عبدالجبار اللہ تعالی دی ان پر کافی کلام ہے ان کی قدا کی گئی ہے روایت محل نظر ہے امام بیحقی رحمہ اللہ نے عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ سے بھی ایسا ہی ایک اثر لائے ہیں اور ابو سعید القدری رضی اللہ عنہ کے حوالے سے ابن عساکر رحمہ اللہ نے تاریخ الدمشق میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے مرفون روایت لے کر کے آئے ہیں لیکن یہ سب روایتیں ضعیف ہیں استنادی طور پر ان کی حیثیت نہیں ہے کہ احتجاج کے طور پر دلیل کے طور پر انہیں پیش کیا جا سکے لیکن علی بن بکار رحمہ اللہ وہ کہتے ہیں وہ تابعی طب تابیائی ہیں وہ کہتے ہیں کہ جو ہے یعنی پانچ پانچ آیتیں سیکھنے کا فائدہ یہ ہوتا ہے کہ آدمی جلدی بھولے گا نہیں اسے آسانی سے یاد رکھ پائے گا آیتوں کو بھی معنی مفہوم کو بھی اس کی تفسیری معلومات کو بھی ایک فائدہ ہوگا یہ اللہ کے رسول کے حوالے سے تو ایسی بات ثابت نہیں ہے لیکن یہ ایک طرح سے جو ہے مطلب اہل علم کی طرف سے صلاح ہے ایک ہدایت ہے ایک رہنمائی ایک ارشاد ہے تو جہاں تک ہو سکے ہم اس طرح کی چیزوں کو لے کر کے پڑھتے ہیں تو پھر سمجھنے میں بڑی آسانی ہوتی ہے حافظ نے سیوتی رحمہ اللہ نے ایک نکتے کی بات یہ لکھی ہے کہ آپ علیہ السلام والسلام پر صرف پانچ پانچ آیتیں ہی نازل ہوئی ہیں ایسا نہیں ہے بلکہ ایسا ہے کہ آپ علیہ السلام پر کبھی پانچ آیتیں کبھی دس آیتیں جیسے واقف واقعہ الفق سے متعلق مسلسل دس آیتیں اللہ کے پر نازل ہوئی تھیں علیہ صلاحۃ السلام تو مطلب یہ ہے کہ کبھی پانچ کبھی دس کبھی اس سے کچھ زیادہ کبھی کم ایسے آیتیں نازل ہوا کرتی تھی لیکن آپ علیہ صد وسلام کو کچھ کچھ کر کے یاد دلایا جاتا تھا کچھ کچھ کر کے معنی مفہوم بتلائے جاتے تھے پھر اس طرح سے تاکہ یہی یہ, یہ اللہ رب العالمین نے یہی فطری طور پر نظام رکھا ہے صحابہ نے یہی اسی کو قابل عمل بنایا ہے بہرحال میں اپنی بات کو ختم کرتا ہوں وقت ہو چکا ہے یہاں ایک بات میں آپ کو بتا دیتا ہوں کہ ہماری جو آنے والی نشیستیں ہیں کم و بیش تین نشستیں اس موضوع سے متعلق ہوں گی کہ آپ علیہ السلام پر آغاز میں ابتدائی طور پر پانچ آیتیں نازل ہوئی تھیں اس کے بعد چھٹویں آیت نازل ہونے سے پہلے درمیان کا جو وقفہ ہے جیسے ہم فترت الوحی کہتے ہیں جہاں وحی رک گئی تھی کچھ ایام کے لیے وہ کتنے ایام تھے وہ بھی ہم ذکر کریں گے انشاءاللہ تو وہ کچھ ایام کے لیے وحی رک چکی تھی وہ وحی کیوں رک چکی تھی اس میں کیا حکمتیں ہیں اور وہ کتنے ایام پر مبنی تھی پھر اس کے بعد کیا آیتیں نازل ہوئیں اس کے بعد پھر کیا کچھ ہوا پھر اللہ کے رسول پر چھٹوی آیت کب نازل ہوئی یہ تفصیلات ہم آپ کے سامنے رکھیں گے تاکہ معاملے کو سمجھنے میں آسانی ہو پورا دراسہ ہو تاکہ آپ قرآن مجید کی ان آیات کے ساتھ ساتھ اس سیرت کی حصے کو بھی سمجھنے کی کوشش کریں تو پھر بات بآسانی سمجھ میں آ سکے گی انشاءاللہ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ ہماری اس بیٹھک کو ہمارے لیے ذخیرہ آخرت بنائیں ہمارے اساتذہ کے لیے والدین کے لیے ہمارے کل معاونین کے لیے ہمارے بیوی بی بچوں کے لیے اہل خانہ کے لیے سبوں کے لیے ذخیرہ آخرت بنائیں آمین سبحان کا اللہ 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 انتخفی کا توق